بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین کرون بول تک کے جو سبسکرائبر ہیں ان کے لیے ایک نئی ویڈیو لے کر آیا ہوں, اور اس ویڈیو کے اندر ہم ڈسکس کریں گے کہ جو ایف بی آر کی جو پوسٹ آئی ہیں اور ان کا پیپر ان قریب ہونے والا ہے, تو اس کے متعلق جو بہت زیادہ کوئریز تھیں کہ اس کا سلیبس کیا ہے. تو اس کا سلیبس جو ہے وہ آ چکا ہے, آپ کے سامنے ہے. اس کے سلیبس میں جو بھی پارٹس ہیں, جو بھی حصے ہیں, ہم آپ کو یہاں پر بتائیں گے. ویڈیو کی طرف جانے سے پہلے آپ سے ایک گزارش ہے, ہمارے چینل قانون بولتا ہے کو ضرور سبسکرائب کریں, لیٹسٹ ویڈیو جو ہے اس سے متعلق آپ کو پہنچتی رہیں گی. تو سب سے پہلے چلتے ہیں کہ اس کا جو سلیبس کیا ہے, یعنی کہ ٹھیک ہے ایف پی آر کا جو سلیبس ہے, جو اس کی پوسٹ آئی ہیں, سب سے پہلا جو اس کا دو اس کے پارٹ ہیں, فرسٹ پارٹ اور سیکنڈ پارٹ. فرسٹ پارٹ کے اندر جو ہے وہ گرامر ہے. گرامر میں جو ہے وہ ایک مثال ہے, میں آپ کو بتا دوں کہ کون کون سے اس کے حصے ہیں. اس کے تین حصے ہیں, اس میں وہ آپ کی وکیبلری چیک کرے گا گرامر کے اندر, یعنی کہ آپ کو ایک یعنی کہ پورا جملہ بول کے اس کے نیچے تین ٹاپ چار وہ آپ کو ایم سی کیوز دے گا, اس میں سے ایک جو اس کے اندر فٹ آتا ہوگا, یعنی کہ اس حساب سے آپ سے ایگزامائن کیا جائے گا. گرامر کی یوزیج یہ وہی بات آ گئی. وکیبلری کے اندر وہ یہ جاننے کی کوشش کرے گا, یعنی کہ اوپر ایک لفظ دے دے گا, وہ کہے گا کہ اس کا کیا مطلب ہے. ٹھیک ہے, انگلش کا کوئی مشکل سا لفظ آپ کو نیچے اس کا مطلب اس کا جو ہے وہ سیمیلر جو آپ کو بتانا ہوگا. اس کے بعد میں سینٹینس سٹرکچنگ, یعنی کہ یہ وہی جو سینٹینس ہیں سارے, ان کی جو ایکٹو وائز پیسو وائز جو بھی ہے آپ کو آنے ہوں گے, وہ آپ کو آنے چاہیے سارے کے سارے ٹینس آپ اس کی جن کو آتے ہیں. ٹھیک ہے, نہیں تو اس چینل کے اوپر انشاءاللہ ویڈیو اپلوڈ ہوگی, آپ وہاں سے سیکھ لیں, بہت آسان ہوتے ہیں. تو ٹھیک ہے, یہ اپنے تین جو ہے وہ گرامر کا 20 نمبر کا پیپر ہے, اس میں سے 20 ایم سی کیوز آپ کو دیں گے. ٹھیک ہے, تو آپ نے اس کو اسی چینل سے کیوں بولتا ہے, ایسے آپ کو جن کے اس کے نوٹس ملیں گے ایف بی آر کے جو انسپیکٹر ہیں ان کے لیے. اور اس کا جو پارٹ ٹو ہے وہ مکس ٹاپک ہے, اس کے 80 مارک ہیں, 80 نمبر رکھے گئے ہیں. تو اس کے اندر جو ہے وہ سب سے پہلا ٹاپک, یعنی کہ یہ آپ لگا لیں کہ یہ پانچ ٹاپک ہیں جو انہوں نے مکس رکھے ہیں, اور اس میں سے جو ہے وہ آپ کو کوئی 10-10-15 وہ کویشچن پوچھ لے گا ایک ایک ٹاپک کے اندر سے. ٹھیک ہے, اور سب سے پہلا اس کا ٹاپک ہے وہ ہے فنکشنز آف پاکستان کے اندر, جو فنکشن ہے اس کے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے وہ کیا ہیں. اب یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے اس کے فنکشن کیا ہیں, اس کی ویڈیو اسی چینل کے اوپر اپلوڈ ہوگی, فنکشن آف ایف بی آر کیا ہے. نمبر ٹو کہ اس کی پالیسی کیا ہے پاکستان کے اندر, وہ کس مقاصد کے لیے کام کرتا ہے. ٹھیک ہے, نمبر تھری ٹیکس ایڈمنسٹریشن کے, جو ٹیکس کے لیے جو جتنی بھی ایڈمنسٹریشن انتظامیہ ہے اس کے اوپر اور اس کے جو پاکستان کے اندر کام ہے. ریفارمز ان پاکستان, یعنی کہ اس کی کیا کیا اس نے ریفارمز کی ہیں, کیا کیا اصلاحات کی ہیں. نمبر چار کے اوپر آ گیا کہ سیل ٹیکس ایکٹ, سیل ٹیکس ایکٹ 1990 کا ایز امینڈیڈ اپ ٹو 2021, یعنی کہ اس نے کہا جو سیل ٹیکس ایکٹ ہے وہ اس کے اندر پوچھا جائے گا, کہ سیل ٹیکس ایکٹ جو ہے وہ اس کے متعلق اس میں پوچھا جائے گا آپ سے. سیل ٹیکس ایکٹ 1990 سارے کا سارا انشاءاللہ اسی چینل کے اوپر آپ کو قانون بولتا کے اوپر ملے گا, اور آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل قانون بولتا کو ضرور سبسکرائب کر لیں. نمبر آخر پہ آ گیا کہ پانچ انکم ٹیکس آرڈیننس 2001, یہ آرڈیننس آپ نے جو لا کے اسٹوڈنٹ آپ نے پڑھا ہوگا, یہ ٹیکس آرڈیننس میرے خیال یہ سیکنڈ پارٹ کے اندر جو تھا, جنہوں نے 3 سالہ کی, اور پانچویں پارٹ کے اندر میرے خیال چوتھے پارٹ کے اندر ہے ٹیکس آرڈیننس, تو وہ آپ کو بہت آسانی کے ساتھ آپ کو یہ سمجھ آ جائے گا. ایز اے ٹو امینڈیڈ چیپٹر, اس کا چیپٹر اس نے کہا 3, اور اس کے بعد میں اس کا پارٹ 4 اور چیپٹر جو 10 ہے یہ بس آپ نے کرنے ہیں. ٹھیک ہے, چیپٹر اس کا 3, اس کا پارٹ 4 اور چیپٹر 10, یہ جو ہے وہ ٹیکس آرڈیننس کے حساب سے آپ کو یہ کرنے ہوں گے. ٹھیک ہے, تو آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. تو یہ ایف بی آر کا سلیبس ہے, اس کے اکارڈنگ پیپر ہوگا, آپ تیاری شروع کر دیں اس کی. اور جو ہے اگر آپ کو اس کی مزید ویڈیو چاہیے تو ہمارے چینل کے اوپر آپ سبسکرائب کر سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ.